सब्सक्राइब करें इस चैनल को और घंटी के निशान को दबाएं आने वाली हर वीडियो को देखने के लिए। सबसे पहले इस वीडियो को लाइक करें, शेयर करें और अच्छा सा कमेंट दें। शुक्रिया। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामुअलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। मेरे मोहतरम व्यूवर्स, क्या हाल हैं आपके? खैरियत से हैं? ठीक ठाक हैं? तबीयत आपकी कैसी है? मिजाज ठीक हैं आपके? खैर व आफियत से हैं? अल्लाह करीम से दुआ है कि आप हमेशा खुश रहें, हंसते रहें, मुस्कुराते रहें और दूसरों को भी खुश रखें। अल्लाह ताला आपको दुनिया और आखिरत की कामयाबियां नसीब फरमाए। अल्लाह ताला आपको दुनिया और आखिरत की इज्जतें नसीब फरमाए। अल्लाह ताला आपको दुनिया और आखिरत की खुशियां नसीब फरमाए। ये हमारी दुआ है। जो भाई भी मेरी इस वीडियो को देख रहा हो वो इसको लाइक करें, शेयर करें और अच्छा सा कमेंट दें। और जो भाई मेरे इस चैनल के ऊपर नए आए हैं तो इसको ज़रूर सब्सक्राइब करें। अल्लाह ताला आपको दुनिया और आखिरत में खुश रखे। आमीन। ये हमारी दुआ है। कल मैं वीडियो नहीं बना सका, मैं थोड़ा सफ़र के ऊपर गया हुआ था। तो सुबह के गए और रात को तकरीबन 9:30 बजे वापस आए। सफ़र लंबा था और थकावट थी। दिन को भी मौका नहीं मिला और रात को तो वीडियो में बनाता नहीं हूँ। मैं बनाता हूँ दिन को, जैसे सूरज निकलता है। सुभान अल्लाह। फरमाया, हजरत अली रजी अल्लाह ताला अन्हु ने फरमाया है कि सूरज की रोशनी जमीन के ऊपर पड़ने से पहले पहले उठ जाया करो, क्योंकि उस वक्त अल्लाह की तरफ से रिज़्क तकसीम हो रहा होता है। कितनी मखलूक है। फरमाया, इस दुनिया में कमो बेश 18,000 से ज़्यादा मखलूक है। 6,000 मखलूक इस ज़मीन के ऊपर है और 12,000 मखलूक समंदर के अंदर है। जो मखलूक समंदर के अंदर है वो जमीन के ऊपर नहीं रह सकती, और जो मखलूक इस जमीन के ऊपर है वो समंदर के अंदर नहीं रह सकती। अल्लाह ताला ने जो मखलूक समंदर के अंदर रहती है उनके रहने का इंतज़ाम, उनके रिज़्क का इंतज़ाम भी किया है। अंदर कोई दुकान नहीं, अल्लाह की तरफ से उनको रिज़्क मिलता है और रोज़ाना मिलता है और मन्नू और टन्नू के हिसाब से मिलता है। और बड़ी बड़ी जसीमें और बलाएं हैं, बड़ी बड़ी मखलूकें हैं और रोज़ाना अल्लाह ताला उनको रिज़्क देते हैं। अल्लाह अकबर। आप जरा गौर करें, सोचें, कितना बड़ा समंदर और कितनी मखलूक, और उस समंदर के अंदर रिज़्क का मिलना अल्लाह की तरफ से है। और जमीन के ऊपर जो मखलूक है, इंसान, चरिंद, परिंद, दरिंदे, सबको अल्लाह ताला रिज़्क देते हैं। और जो मखलूक जो खाती है अल्लाह ताला उसे वही खिलाते हैं।
جو گھاس کھاتی ہے اللہ تعالیٰ اسے گھاس کھلاتے ہیں، اور جو پکی پکائی کھاتی ہے مخلوق جس طرح انسان ہو گئے اللہ تعالیٰ اسے پکی پکائی کھلاتے ہیں، جیسے میدہ ویسے خوراک۔ اور پرندے سبحان اللہ، پرندے صبح اڑ کے جاتے ہیں اور جب شام کو واپس آتے ہیں تو ان کے جو گودے ہیں نا وہ بھرے ہوتے ہیں۔ ان کو کون بھرتا ہے؟ اللہ بھرتے ہیں۔ اور پرندہ جب رات کو اپنے گھونسلے کے اندر بیٹھتا ہے تو صبح کے لیے کچھ نہیں رکھ کے بیٹھتا، اور ایک جنگل کا درندہ ہے شیر، اللہ تعالیٰ اسے روزانہ تازہ گوشت کھلاتے ہیں۔ انسان کبھی کبھی کھا لیتے ہیں، مگر اللہ تعالیٰ شیر کو روزانہ تازہ گوشت کھلاتے ہیں۔ یہ اللہ کی طرف سے رزق ملتا ہے سب کو، اللہ تعالیٰ کی نگاہ ہے ہر انسان کے اوپر، چرند درند جتنی مخلوق ہے سب مخلوق کے اوپر اللہ کی نگاہ ہے، اور اللہ تعالیٰ ہمیں دیکھ رہے ہیں اور ہماری سن رہے ہیں اور ہماری ضرورتیں پوری کر رہے ہیں، اس کا یقین دل کے اندر آ جائے۔ یہ دیکھیں، ہم نے یہاں پانی لگایا اور پانی لگا کر ہم نے یہاں سرسوں کا ساگ ڈالا، اور اللہ کی قدرت سے یہ دیکھیں زمین کو چیر کر یہ نکل رہا ہے۔ یہ دیکھیں، آپ خود دیکھیں۔ یہ سب اللہ کی طرف سے ہے، اور انسان اس زمین کے اندر دانے کو ڈالتا ہے۔ اگر اللہ تعالیٰ اس زمین کو حکم کر دے کہ اے زمین تو اس دانے کو نگل جا، تو یہ دانہ باہر ہی نہیں نکلے گا۔ اس کے اوپر بھی اللہ کا حکم چلتا ہے، اللہ کا حکم چلتا ہے۔ اور ان دانوں، یہ دانہ جیسے ہی اس کی کونپل باہر نکلتی ہے تو جیسے ہی بڑا ہوتا جاتا ہے، بڑھتا رہتا ہے۔ جو اللہ کی طرف سے ایک نظام ہے اس نظام کے مطابق بڑھتا ہی بڑھتا چلا جاتا ہے، اور بند صندوق کے اندر اللہ تعالیٰ جو نا دانوں کی حفاظت کرتے ہیں۔ اور ایک دن ایسا آتا ہے کہ وہ دانے پک جاتے ہیں، پھر جو نا اس کی کٹائی ہوتی ہے، پھر جو نا تھریشر کے ذریعے جو نا وہ دانے باہر نکلتے ہیں، اور انسان جو نا بوریوں میں بند کر کے گھر لے آتا ہے، پھر وہ دانے چکی کے اوپر جاتے ہیں، ان کی پسائی ہوتی ہے، اور پھر آٹا پھر گھر میں آتا ہے، پھر گوندا جاتا ہے، اور پھر لکڑی استعمال ہوتی ہے، توا استعمال ہوتا ہے، اور جو نا ہاتھ استعمال ہوتے ہیں۔ 360 مخلوق کی محنت شامل ہوتی ہے، اور ایک لقمہ اس وجود کے اندر اترتا ہے۔ کبھی ہم نے یہ سوچا ہے؟ بس سامنے آ گئی اور کھا لیا۔ بس ذرا غور کریں، ہم ذرا سوچیں کتنی مخلوق کی محنت لگتی ہے، اور یہ نوالا اس وجود کے اندر اترتا ہے۔
اگر ہم بسم اللہ الرحمن الرحیم پڑھ کر کھائیں گے تو برکت ہوگی. اگر بسم اللہ الرحمن الرحیم نہیں پڑھیں گے، جس طرح کھانے کی دعا ہے بسم اللہ وعلی برکت اللہ، اگر یہ نہیں پڑھیں گے تو شیطان شامل ہو جائے گا. جیسے شیطان شامل ہوگا برکت اٹھ جائے گی. تو کھانا کھائیں بسم اللہ وعلی برکت اللہ پڑھ کر کھائیں اور اللہ تعالیٰ کا شکر ادا کریں. اللہ تعالیٰ کا شکر ادا کریں کہ اللہ تعالیٰ نے ہمیں جو ہے نا یہ رزق عطا فرمایا ہے، اور پاک رزق کھائیں. اپنے بچوں کو بھی حلال کھلائیں، حرام کی طرف توجہ ہی نہ دیں، چاہے بھوکے بیٹھے رہیں. اس سے جو ہے نا اللہ تعالیٰ راضی ہوگا.